السلام علیکم. آج ہمارے ساتھ ہیں قیصر ڈار صاحب جو کہ صدر ہیں لبرل کینیڈا فار پروونس آف انٹیریو. السلام علیکم سر. کیسے ہیں آپ؟ تو اللہ کا شکر ہے. ایکچولی ہم یہاں اس دفعہ جمع ہوئے تھے کہ پاکستان میں جو فلڈ کی سچویشن ہے رائٹ ناؤ سو اس ریڈیکلس رائٹ ناؤ. سو آپ کچھ کہیں گے اس بارے میں؟ جی جو اس وقت خبر آ رہی ہے پاکستان سے جو امیجز آ رہے ہیں آبویسلی وہ بہت زیادہ تکلیف دہ ہیں اور ایسا لگ رہا ہے کہ 3 سے 4 کروڑ پاکستانی جو ہیں وہ اس وقت مشکل کا شکار ہیں. ہم دیکھ رہے ہیں کہ پوری دنیا سے پاکستان کی امداد کے لیے کوششیں ہو رہی ہیں. کینیڈا نے اس سلسلے میں جو ہمارے منسٹر ہیں ہرجیت سجن انٹرنیشنل ڈیولپمنٹ کے منسٹر ہیں ود کنسلٹیشن آف جسٹن ٹروڈو اور پرائم منسٹر نے انیشل جو $5 ملین کی گرانٹ کا اعلان کیا تھا, امداد کا اعلان کیا تھا.